चौधरी हाउस का वसीय और ईज लॉन आज भर की कमकमों, मोतिया और गेंदे के फूलों से कुछ इस तरह सजा हुआ था जैसे किसी शहजादे की नहीं बल्कि किसी बादशाह की ताजपोशी हो। लेकिन स्टेज पर बैठे उस नाम नहात शहजादे यानी कि सिकंदर चौधरी के चेहरे के तासुरात देखकर यूं लग रहा था जैसे उसे ताजपोशी के लिए नहीं बल्कि फांसी के घाट चढ़ाने के लिए लाया गया हो। स्याह कढ़ाई वाली शेरवानी में मलबूस वो किसी मकबूजा इलाके के बेबसी कैदी की तरह सोफे पर दंसा हुआ था। उसकी सरुखोती आंखें और मुट्ठियों में बिंची उंगलियां उसके अंदर चलने वाले लावे की चुगली खा रही थी। लेकिन उसके गिर्द गिर्द मौजूद उसके अपने सगे रिश्तेदारों को उसकी इस हालत पर रहम आने की बजाय जैसे कोई शैतानी खुशी मिल रही थी। दादा जान चौधरी हशमत, जो कि पूरे खानदान के स्याहो सफेद के मालिक थे, अपनी चांदी जैसी मूंछों को ताव देते कहके लगा रहे थे। और हर आने वाले मेहमान को यूं सीना चौड़ा करके मिल रहे थे जैसे उन्होंने कोई बहुत बड़ा मार का सर कर लिया। दादी जान की तो खुशी के मारे जमीन पर कदम ही नहीं टिक रहे थे। वो हर दूसरे मिनट बाद एक बड़ा सा मोती चूर का लड्डू उठाती और जबरदस्ती सिकंदर के मुंह में ठूंस देती, जिसे जहर के घूंट की तरह निगलना पड़ता। सदके जाऊं अपने चांद के पोते के, आज तो मेरे घर में सच्ची मुच्ची की रौनक आने वाली है। दादी ने उसकी बधाई लेते हुए कहा तो सिकंदर ने कुचले हुए लहजे में जवाब दिया, दादी जान ये रौनक नहीं मेरी बर्बादी का जश्न है। आप लोगों ने मेरे साथ जो धोखा किया है ना, तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलेगी। सिकंदर की माँ बेगम नुसरत, जो कि स्टेज के दूसरी तरफ खड़ी शर्मीन की बुलाएं ले रही थी, मुड़कर गुस्से से बोली, चुप कर जाओ सिकंदर, ऐसी चांद सी दुल्हन मिली है, शुक्र गुदा करो अल्लाह का, वरना तुम जिस तरह 24 घंटे लैपटॉप में घुसे रहते हो, मुझे तो डर था कि तुम्हारी शादी किसी एक्सेल शीट से ना करवानी पड़ जाए। अब मेरी शर्मीन आई है जो इस घर के साथ साथ तुम्हारे इस सड़े हुए दिमाग में भी कुछ रंग पड़ेगी। सिकंदर ने बेबसी से अपनी आंखें बंद कर, उसे सबसे ज्यादा गुस्सा उस वक्त आया जब उसने अपने सामने खड़े जुल्फकार को देखा। जुल्फकार जो ना सिर्फ उसका कज़न था बल्कि बिजनेस पार्टनर, बचपन का दोस्त, मुप्पोजाद कज़न और इसकी इन तमाम तर तबाही का मास्टरमाइंड था। वो सिकंदर को देखकर इंतहाई कमीनी मुस्कुराहट के साथ आंख मार रहा था। सिकंदर का दिल चाहा कि उस स्टेज से छलांग लगाए और जुल्फकार का गला दबा दे, लेकिन दादाजान की घूरती हुई नजरों ने से अपनी जगह पर मीख कर दिया। रस्में खत्म हुई, मेहमान रुखसत और वो क़यामत की घड़ी आ गई जब सिकंदर को धक्के देकर उसके अपने ही बेडरूम में धकेल दिया गया। दरवाजा बंद होते ही सिकंदर के अंदर का वो गुबार जो पिछले कई घंटे से जमा हो रहा था वो फट पड़ा। उसे शेरवानी के बटन इंतहाई बेदर्दी से खोले, सर से पगड़ी उतारकर जमीन पर पटकी और बेड पर बैठी उस लड़की की तरफ घूमा जो उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा अजाब बनकर उसके सर पर मुसल्लित की गई थी। सुर्ख लहंगे में मलबूस जेवरात से लदी खंदी शर्मीन को उसके गुस्से की जरा बराबर परवाह नहीं थी। वो बेड से उठी और इंतहाई सुकून से ड्रेसिंग टेबल के बड़े से आईने के सामने खड़ी होकर अपना जायजा लेने लगी। उठो यहाँ से और दफा हो जाओ। सिकंदर दहाड़ा तो शमीन ने आईने से नजरें हटाए बगैर आंखें निकाली। हैं, कहाँ जाऊँ मैं? कहीं भी जाओ मगर इस कमरे से निकले। सिकंदर की आवाज़ में वो करख्तगी थी जो किसी को भी खौफजदा कर सकती थी, मगर शर्मीन ने इंतहाई इत्मीनान से पलट कर उसे देखा। शर्म करें, ये बात प्यार से भी कह सकते थे, और सबसे ज़्यादा ऊंची आवाज़ में मुझे चीखना आता है, लेकिन मैं ख्वाम किसी से बदतमीजी करने की कायल नहीं हूँ। मुझे भी कोई शौक नहीं है इस कमरे में रहने का, जा रही हूँ। टर्टर चलती जुबान ने सिकंदर को साकित कर दिया। वाकई एक लम्हे के लिए गड़बड़ा गया कि लड़की डरने या रोने की बजाय उससे बहस कर रही है। शर्मीन उठकर जाने लगी तो आईने के सामने एकदम खड़ी है। हाय, खुद को फ्लाइंग किस देती हुई मुस्कुराई। कितनी प्यारी लगी हूँ मैं। घूमकर अपने घेरेदार लहंगा देखा और फिर सिकंदर का ख्याल आते ही अचानक मुड़कर जाने लगी, लेकिन लहंगे पे पाँव रपट गया और टकर टकर देखती वो सिकंदर ने फौरन से बिस्तर उसे थामा, वरना वो मुंह के बल की भी थी। सिकंदर के मजबूत हाथों ने उसके बाजू को जकड़ा। चंद सेकंड के लिए दोनों की नजरें भिड़ी। सिकंदर की आंखों में शदीद गुस्सा, खफगी और झंझलाहट थी, जबकि शमीन की बड़ी बड़ी शफाफ आंखों में एक अजीब सी बेनियाजी बल्कि एक फनकाराना सी चमक थी। वो सिकंदर के गुस्से को ऐसे देख रही थी जैसे कोई डायरेक्टर अपने हीरो की अदाकारी का जायजा ले रहा हो। सिकंदर ने उसे झटके से सीधा किया और 2 कदम पीछे हट गया। तुम्हारा दिमाग खराब है? तुम्हें अंदाजा भी है हम किस मुसीबत में फंस चुके? तुम और तुम्हारा वो शातिर भाई, तुम लोगों ने मिलकर मेरी पीठ पे छुरा घोंपा है। सिकंदर ने गुस्से से अपने बाल नोचते हुए कहा।
शर्मीन ने इंतहाई सुकून से अपना लहंगा दुरुस्त किया, बेड के किनारे पर आराम से बैठी और बोली, देखिए मिस्टर खड़ूस, मेरा मतलब है मिस्टर सिकंदर, आपकी इस ड्रामाई और ओवर एक्टिंग से भरपूर मुकालमे में मुझे जज्बात तो ठीक हैं, लेकिन लॉजिक ज़ीरो है। मेरे भाई ने आपके साथ कोई धोखा नहीं किया, वो बस एक शर्त जीता है जो आपने अपने गरूर और तकब्बुर में खुद लगाई थी। और जहाँ तक पीठ में छुरा खोपने का ताल्लुक है तो जनाब, छुरा तो मेरे सीने में खोपा गया। मैं इतनी खूबसूरत, टैलेंटेड और तख्लीकी जहन रखने वाली लड़की जिसके ख्वाब इतने बड़े हैं, उसे आप जैसे बोरिंग काम के कीड़े रोबोट नुमा इंसान के साथ बांध दिया गया। मुझे तो लगता है कि मुझे इंसानी हकूक़ की तंजीम वालों से रब्ता करना चाहिए। शर्मीन की इस बेबाकी पर सिकंदर का मुंह खुले का खुला रह गया। उसका जहन खुद ब खुद उन वाक़यात की तरफ पलट गया जिन्होंने उसे इस नहज पर ला खड़ा किया था। बात ज़्यादा पुरानी नहीं थी, सिर्फ 1 महीना पहले की तो बात थी। सिकंदर और जुल्फ़कार चौधरी लॉजिस्टिक्स कंपनी के मुश्तरका मालिकान थे। सिकंदर खुद को बिजनेस का आइंस्टाइन समझता था। वो एक बहुत बड़े इंटरनेशनल क्लाइंट की डील फाइनल करने जा रहा था। रात के 2 बजे थे और सिकंदर ऑफिस में खड़ा अपने प्रेजेंटेशन के मुसव्वदे पर मुस्फ़खर से मुस्कुरा रहा था। जुल्फ़ी, ये डील 100% हमारी है। क्लाइंट कल मेरी है, फिगर्स देखकर पागल हो जाएगा। सिकंदर ने कॉफ़ी का सिप लेते हुए पूरे गरूर से कहा। जुल्फ़कार जो सोफे पर लेटा कोई किताब पढ़ रहा था, उसने चश्मा उतारा और इंतहाई संजीदगी से बोला, गरूर मत करो सिकंदर, मैंने इस क्लाइंट की प्रोफाइल स्टडी की। उन्हें ये तुम्हारी फैंसी स्लाइड्स और बड़े बड़े दावे नहीं चाहिए। उन्हें ग्राउंड रियलिटी और एक ऐसा पार्टनर चाहिए जो इमोशनली उनके विजन से डर सके। अगर तुमने अपनी रोमांटिक अप्रोच ना बदली तो हम ये प्रोजेक्ट बुरी तरह हार जाएंगे। सिकंदर ने कहका लगाया था, इमोशंस बिजनेस में? जुल्फ़ी, तुम आज भी पुराने ज़माने में जी रहे हो। क्लाइंट को सिर्फ प्रॉफिट नज़र आता है। तुम लिखवा लो मुझसे, कल ये कॉन्ट्रैक्ट मेरे साइन के साथ ही इस मेज़ पर होगा, और अगर ये डील हम हार गए ना तो जो शर्त तुम लगाओगे सिकंदर चौधरी वो पूरी करेगा। तो मेरा सारा शेयर्स मांग लेना, मैं दे दूंगा। सिकंदर ने हवा में हाथ लहराते चैलेंज किया। जुल्फ़कार की आंखों में एक शातिराना चमक उगी। वो जैसे उसी लम्हे का इंतजार कर रहा था। सोच लो सिकंदर, मैं जायदादों और शेयर्स का भूखा नहीं हूँ, लेकिन अगर तुम हार गए तो तुम्हें मेरी एक शर्त माननी पड़ेगी जो पूरी जिंदगी तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगी। तुम्हें मेरी बहन शर्मीन से इसी महीने निकाह करना होगा। सिकंदर एक लम्हे के लिए हंसते हंसते रुका और फिर उसने एक जोरदार ठहका लगाया। शर्मीन, वो मेकअप की दुकान और बेवकूफ़ लड़की। अरे डन हो गया, क्योंकि मुझे पता है मैं हारने वाला नहीं, इसलिए मुझे तुम्हारी उस फजूल शर्त से कोई डर नहीं। लेकिन कुदरत को सिकंदर का गुरूर तोड़ना था। क्लाइंट ने सिकंदर की अप्रोच को इंतहाई गैर हकीकी करार देकर कॉन्ट्रैक्ट रिजेक्ट कर दिया। जिस दिन सिकंदर को हार का नोट्स मिला, उसके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वो पागलों की तरह घर पहुंचा कि दादाजान को बताकर उस पागलपन को रोकेगा, लेकिन जब वो लाउंज में दाखिल हुआ तो वहां का मंजर देखकर उसकी रूह कांपी। दादाजान, दादी और उसकी माँ सब मिठाई खा रहा था और शर्मीन के लिए सुरख जोड़ा पसंद किया जा रहा था। सिकंदर ने चीख कर कहा, दादाजान, जुल्फ़ी मेरा दिमाग खराब कर रहा है, वो शर्त में बस मुझसे। दादाजान ने हाथ उठाकर उसे खामोश कर दिया। मुझे सब पता है पुत्र, जुल्फ़ी ने मुझे बता दिया कि तुमने मर्दों की तरह जुबान दी है। चौधरियों का खून जुबान से नहीं भरता, और वैसे भी शर्मीन जैसी भोली और प्यारी बच्ची को मैंने खुद जुल्फ़ी से मांगा है ताकि तेरी इस बेरंग जिंदगी में कोई रौनक आ सके। मेरी बेटी की निशानी है ये, उसे सीने से लगा कर रखूंगा, आंखों के सामने रहेगी। दादाजी इंतहाई पास से पॉपकॉर्न खाते शर्मीन से बगल के वो, और सिकंदर मुट्ठियां बीच कर रह गया था। वो जुबान से नहीं फिर सकता था, ये उसकी अपनी अना के खिलाफ था। तैयारियां शुरू हो गई थी। जुमे को निकाह है। दादाजान ने गोया पत्थर पर लकीर खींची। सिकंदर के लिए वो लम्हा क़यामत ख़ेज़ था। उसे एहसास हो गया था कि वो कोई आम शर्त नहीं बल्कि एक पूरा ट्रैप था जिसमें उसका दोस्त और उसका पूरा ख़ानदान शामिल था। और आज उसी ट्रैप के नतीजे में अपने कमरे में खड़ा अपनी किस्मत रो रहा था। माजी के उन कड़वे हालात से निकलकर सिकंदर ने हाल में वापस आकर शर्मीन को देखा, जो अब इंतहाई बेफिक्री से अपनी बाहरी झुमके उतारकर मेज़ पर रख रही थी। तुम्हें किस बात की खुशी? तुम जानती हो कि मैं तुमसे कितनी नफरत करता हूँ। तुम मेरी लाइफस्टाइल का हिस्सा बनने के काबिल ही नहीं हो। तुम्हारी ज़िंदगी सिर्फ शॉपिंग, कपड़ों और ड्रामों तक महदूद है। तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हें अपनी बीवी मान लूँगा? कभी नहीं। मैं कल ही दादाजान से बात करके तुम्हें तलाक दे दूंगा। सिकंदर ने फैसलाकुन लहजे में कहा। शर्मीन, जो अंदर से एक इंतहाई गहरी, हसास और एक कामयाब स्क्रिप्ट राइटर थी,
اسے سکندر کے ان لفظوں سے کوئی تکلیف نہ ہو کیونکہ وہ زندگی کو عام لڑکیوں کی طرح سوچتی ہی نہیں تھی. اس کے لیے ہر انسان ایک کردار تھا اور ہر صورتحال ایک سین. اسے محسوس کیا کہ سکندر کا یہ غرور اور کھڑوس پن دراصل اس کے اندر چھپے کسی خوف اور انسیکیورٹی کا پردہ ہے. اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سکندر کی طرف دیکھا. پرفیکٹ مسٹر سکندر, یہ ڈائلاگ واقعی بہت شاندار تھا. میں تمہیں طلاق دے دوں گا. واہ, لیکن ذرا اس ڈائلاگ کی ٹائمنگ پر غور کریں. ہم مجھے طلاق دینے جائیں گے دادا جان کے پاس؟ وہی دادا جان جنہوں نے آج نکاح کے بعد مجھے اپنے گلے لگا کر کہا ہے کہ پتر, اگر اس کھڑوس نے تجھے ایک آنسو بھی رونے دیا تو میں اس کے کالی BMW کو آگ لگا دوں گا اور اسے جائیداد سے آگ کر دوں گا. آپ دادا جان سے پنگا لینے کا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ نہیں نا, تو کوئی یہ کھوکھلی دھمکیاں دے کر اپنی انرجی ضائع نہ کریں. سکندر کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا تھا. اسے دادا جان کی دھمکی کا علم نہیں تھا. وہ جانتا تھا کہ دادا جان شرمین کو اپنی بیٹیوں کی سے بڑھ کر مانتے ہیں اور اگر سکندر نے کوئی بھی قدم اٹھایا تو اسے سڑک پر آنے میں ایک دن نہیں لگے گا. اس کا غصہ بے بسی میں بدل رہا تھا. تم چاہتی کیا ہو شرمین؟ تم جانتی ہو کہ ہمارے درمیان کوئی ذہنی ہم آہنگی نہیں ہے. تم کیوں اس زبردستی کے رشتے میں بننا چاہتی ہے؟ شرمین نے اپنے بال کھولے, گردن کو ہلکا سا موڑا, ایک انتہائی پروفیشنل انداز میں صوفے کی طرف اشارہ کیا. دیکھیں, ہم آہنگی ہو یا نہ ہو, حقیقت یہ ہے کہ ہم اس کمرے میں قید ہو چکے ہیں اور میں اس وقت بہت تھکی ہوئی ہوں. مجھے کم از کم 8 گھنٹے کی بیوٹی سلیپ چاہیے تاکہ کل صبح میرا چہرہ فریش لگے. آپ کی چونکہ شرط ہارنے کی وجہ سے حیثیت ایک غلام کسی ہو گئی تو آپ خاموشی سے اس صوفے پر جائیں, وہ سو جائے, اور ہم کوشش کیجیے گا کہ خراٹے نہ, کیونکہ میں نیند میں خلل بالکل برداشت نہیں کرتی. کل صبح ناشتے کی میز پر ہم اپنی اداکاری کا دوسرا سین فائنل کریں گے کہ دنیا کے سامنے ہم نے کیسے میاں بیوی بننا ہے. شب بخیر. شرمین نے کمبل کھینچا اور انتہائی سکون سے لیٹ گئی. سکندر, وہ شخص جو صبح تک ہزاروں ملازمین کو اپنی انگلیوں پر نچاتا تھا, اب اپنے ہی کمرے میں ایک صوفے پر کشن کو گلے لگائے بے بسی کی تصویر بنا بیٹھا تھا. صبح کی پہلی کرن چودھری ہاؤس کے شاندار بیڈ روم کی کھڑکی سے اندر داخل ہوئی تو سکندر کی آنکھ صوفے کے سخت کشن پر گردن کے شدید درد کے ساتھ کھلی. اس نے کراہتے ہوئے اپنی گردن کو سیدھا کرنے کی کوشش کی تو اسے احساس ہوا کہ اس کی ریڑھ کی ہڈی کا ایک مہرا اپنی جگہ سے ہل چکا ہے. اس نے نیم با آنکھوں سے اپنے عالیشان نرم اور آرام دہ بیڈ کی طرف دیکھا. چار شرمین 2 تکیوں کے درمیان کسی شہزادے کی طرح گہری اور پرسکون نیند سو رہی تھی. اس کا چہرہ میک اپ کے بغیر بھی اتنا ہی تروتازہ اور معصوم لگ رہا تھا جیسے کوئی کھلتا ہوا گلاب ہے. لیکن سکندر کے لیے وہ گلاب نہیں, کانٹوں بڑا وہ کیکٹس تھی جو اس کی زندگی کے عین درمیان آگ اگایا تھا. کل رات کی ہزیمت, اپنی بے بسی اور شرم ہارنے کا غصہ ابھی تک اس کے دماغ پر ہتھوڑی برسا رہا تھا. وہ غصے سے اٹھا, واش روم گیا اور جب تیار ہو کر باہر نکلا تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی. وہ لڑکی جو کچھ دیر پہلے گہری نیند میں تھی اب ایک خوبصورت ہلکے نیلے رنگ کے شاندار جوڑے میں ملبوس ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنے بالوں کو برش کر رہی تھی. اس کے چہرے پر ایک عجیب سی تازگی اور ہونٹوں پر ایک معنی خیز مسکراہٹ تھی. گڈ مارننگ سرداج. شرمین نے آئینے میں اس کا غصے سے بھرا چہرہ دیکھتے انتہائی چہکتی ہوئی آواز میں کہا. سکندر نے ایک زہریلی نگاہ سے نوازا اور ٹائی کی ناٹ درست کرتے ہوئے بولا, یہ سرتاج والی بکواس نہ اپنے تک رکھو. اس کمرے میں ہم دونوں کے درمیان کوئی رشتہ نہیں ہے. تم صرف ایک جیتی ہوئی شرط کا نتیجہ, اور میں تمہیں اس گھر میں 1 مہینے سے زیادہ برداشت نہیں کروں گا. شرمین نے برسنگ پہ رکھا اور مڑ کر اسے انتہائی افسوس سے دیکھا اور بولی, توبہ توبہ, صبح صبح اتنی نیگیٹیوٹی. آپ کے اس دماغ کی وجہ سے آپ کے چہرے پر جھڑیاں وقت سے پہلے آ جائیں گی. اور رہی بات رشتے کی تو جناب, باہر ڈائننگ ٹیبل پر دادا جان اور میری پیاری ساس ماں ہماری شدت سے انتظار کریں. اب چونکہ ہم میاں بیوی بن ہی چکے ہیں تو کیوں نہ دنیا کو ایک پرفیکٹ مچلنا دیکھنے کی اداکاری کی جائے. ویسے بھی مجھے ایکٹنگ کا بہت شوق ہے. آج میری پہلی پرفارمنس ہے, ذرا بچ کے رہے گا. سکندر نے حقارت سے منہ بنایا اور کمرے سے باہر نکل گیا. وہ ڈائننگ ہال میں پہنچا تو ناشتے کی میز پر کسی شاہی ضیافت کا سا سما تھا. دادا جان, دادی, سکندر کی والدہ نصرت بیگم اور اس کا سب سے بڑا مجرم ذوالفقار سب وہاں موجود تھی. سکندر نے کرسی کھینچی اور انتہائی بیزاری سے بیٹھ گیا. ذوالفقار نے اسے دیکھ کر موبائل کے پیچھے سے ایک کمینی مسکراہٹ چھپائی. کیا بات ہے دلہے راجا, رات صوفے پر نیند کیسی آئی؟
सुना इस कमरे का सोफा कमरे के लिए बहुत फायदा मंद है। जुल्फकार के उस तंज पर सिकंदर का दिल चाहा कि मेज पर पड़ा गर्म चाय का कप उसके सर पर देना रहे, मगर दादा जान की मौजूदगी की वजह से वो दांत पीस कर रह गया। अब इसने जवाब देने के लिए मुंह खोला ही था कि हॉल में शर्मीन की इंटरव्यू में वो हल्की सी पायल की छनकार के साथ नजरें झुकाए एक इंतहाई शर्मीली मासूम और सुगर बहू का रूप दहाड़े अंदर दाखिल हुई। उसकी वो अदाकारी इतनी कमाल की थी कि सिकंदर उसे देखकर ठटक गया। अस्सलाम वालेकुम दादा जान, दादी जान, अम्मी। शर्मीन ने सबको बारी बारी सलाम किया और सीधा जाकर दादी के गले लग गई। दादी ने तो जैसे उसे सर पर बिठा लिया। जीती रहो मेरी बच्ची, मेरे पास बैठे, आज तो मेरे घर की रौनक ही दोगुनी हो गई है। शर्मीन ने एक नज़र सिकंदर को देखा, मुस्कुराई और फिर इंतहाई प्यार से बोली, नहीं दादी जान, मैं तो अपने सिकंदर जी के साथ बैठूंगी। कल रात से इनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, मुझे इनका ख्याल रखना है। सिकंदर के हलक में चाय का घूंट अटक गया और उसे जोर का उछू लगा। खांसने लगा तो शर्मीन फौरन अपनी कुर्सी से उठी, उसके पास से इंतहाई फिक्रमंदी से उसकी पीठ सहलाने लगी। हाय अल्लाह सिकंदर जी, आप ध्यान भी नहीं रखते अपना। मैंने कहा था ना कल रात को आपका गला खराब है, ठंडा पानी ना पिए। सिकंदर ने खांसते हुए गुस्से से उसका हाथ झटकने की कोशिश की, लेकिन शर्मीन ने पूरी ताकत से उसके कंधे को दबाया हुआ था। अम्मी जान, ये देखे ना, ये मेरी बात ही नहीं सुनते। शर्मीन ने मासूमियत से नुसरत बेगम की तरफ देखकर शिकायत की। नुसरत बेगम ने फौरन सिकंदर को घूरा। सिकंदर, ये क्या तरीका है? वो बच्ची इतने प्यार से तुम्हारा ख्याल रख रही है और तुम उसे झटक रहे हो। शर्मीन बेटा, तुम उसके हाथ से कप लो और उसे अपने हाथ से नाश्ता करवाओ, ये ऐसे नहीं सुधरेगा। सिकंदर की आंखें फटी की फटी रह गई। वो कंपनी का सीईओ, जिसके एक इशारे पर पूरी फैक्ट्री हिलती थी, आज अपने ही घर में सबके सामने एक बेबस कैदी बन चुका था। शर्मीन ने इंतहाई फर्माबरदारी से सर हिलाया, अपने हाथ से मक्खन लगा हुआ पराठा तोड़ा और उस पर आमलेट रखा। सिकंदर के होंठों के करीब लिया। खाए ना सिकंदर जी, मेरे हाथ से। उसके लहजे में शहद जैसी मिठास थी, मगर आंखों में एक शातिराना चमक जो सिर्फ सिकंदर देख सकता था। सिकंदर का दिल चाहा कि वो चीख कर सबको बताए कि लड़की एक मक्कार डाइन है जो कल रात मुझे सोफे पर सोने का हुक्म दे रही थी, लेकिन दादा जान की घूरती हुई नजरें उसे मजबूर कर रही थी। उसे जहर के घूंट की तरह वो नवाला चबाया। जुल्फकार नाश्ते की मेज पर अपना पेट पकड़कर हंसी कंट्रोल कर रहा था। यह नाश्ता सिकंदर के लिए किसी टॉर्चर कैंप से कम नहीं था। दिन का वक्त जैसे तैसे गुजरा। सिकंदर ऑफिस में बैठकर भी शर्मीन के उस ड्रामे को भूल नहीं पा रहा था। उसने जुल्फकार को अपने केबिन में बुलाया और दरवाजा लॉक कर दिया। जुल्फी, तूने ये क्या मुसीबत मेरे गले में डाल दी है? वो लड़की पागल है, साइको है। सुबह उसकी अदाकारी देखी थी तूने? इतनी मासूम है जितनी नजर आती है। सिकंदर ने मेज पर मुक्के मारते हुए कहा। जुल्फकार ने सुकून से कॉफी का मग उठाया और उससे बोला, यार सिकंदर, मान ले तू हार गया। शर्मीन से तुझे वो टक्कर मिली है जो बिजनेस की दुनिया में तुझे कोई क्लाइंट नहीं दे सका। वो भोली और मासूम सी है, बस उसे तेरा वो खड़ूसपन, तेरा वो गुरूर पसंद नहीं है, इसलिए वो तुझे तंग कर रही है। उसे अपना ले, तेरी जिंदगी संवर जाएगी। सिकंदर ने नफी में सर हिलाया। कभी नहीं, मैं उसका पर्दाफाश करके रहूंगा। मैं दादा जान को बताऊंगा कि वो क्या चीज है। जुल्फी ने कंधे झुकाए जिससे कोई फर्क ही ना पड़ता। सिकंदर की चीखों पुकार से रात का वक्त चौधरी हाउस पर एक अजीब सी खामोशी लेकर आता था। कमरे में घूपट दे रहा था। सिकंदर सोफे पर कंबल ओढ़े करवटें बदल रहा था। उसकी कमर का दर्द अब कंधों तक फैल चुका था। दीवार पर लगी घड़ी रात के 2 बजाई। अचानक उसे बेड की तरफ से एक हल्की सी रोशनी और कीबोर्ड की खट खट की आवाज सुनाई दी। उसे कंबल से थोड़ा सा मुंह बाहर निकाल कर देखा। शर्मीन बेड पर आलती पालती मारे बैठी थी। उसके चेहरे पर लैपटॉप की नीली रोशनी पड़ रही थी और उसकी उंगलियां इंतहाई तेजी से कीबोर्ड पर चल रही थी। वो मुकम्मल तौर पर अपनी मुख्तलिफ लड़की लग रही थी। सुबह वाली वो भोली भाली वो डरामाई शर्मीन की ही गायब थी और उसकी जगह एक इंतहाई संजीदा, गहरी और पुरस्कार लड़की बैठी थी जिसके माथे पर सोचों की शिकने थी। सिकंदर की जासूसी फौरन अलर्ट हो गई थी। ये रात के 2 बजे कौन से एक्शन चीप मना रही है? ये तो कहती थी शॉपिंग और मेकअप के अलावा कुछ नहीं आता। कहीं ये जुल्फी के साथ मिलकर कंपनी के खुफिया फंड्स तो नहीं ट्रांसफर करे? सिकंदर के दिमाग में हजारों शकों को शबहात ने चली दिया। उसी दौरान शर्मीन का फोन वाइब्रेट हुआ। उसने लैपटॉप बंद किया और बगैर फोन उठाया और इंतहाई धीमी मगर गुस्से वाली आवाज में बात करना शुरू की। सिकंदर ने अपने कान खड़े कर दिए।
دیکھیے مسٹر فراز، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ میرے ہیرو کے ڈائلاگس کو ایڈٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ارسلان کا کردار ایک ٹوٹا ہوا غصے والا شخص ہے، اگر وہ روئے گا نہیں تو اس کے غصے کی جسٹیفیکیشن کیسے بنے گی؟ اور ڈیڈ لائن کی ٹینشن مجھے مت دے، مجھے پتا ہے میں نے یہ چیپٹر کب دینا ہے۔ میرے گھر کے حالات کچھ ایسے ہیں کہ مجھے آج کل ایک انتہائی سڑے ہوئے دماغ والے شخص کو روزانہ فیس کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے میرا فوکس خراب ہو رہا ہے۔ آپ مجھے مزید 2 دن دیں، دیٹس اٹ۔ شرمین نے فون کاٹا اور دوبارہ ٹائپنگ شروع کر دی۔ سکندر صوفے پر ساکت ہو گیا۔ فراز، ہیرو، ارسلان، یہ کیا بکواس تھی؟ سکندر کو لگا جیسے اس کا دماغ پھٹ جائے گا۔ یہ لڑکی راتوں کو کسی فراز سے فون پر باتیں کر کے اپنے کسی ارسلان نامی عاشق کی باتیں کر رہی تھی، اور وہ سڑا ہوا دماغ والا شخص یقینی طور پر میں ہوں۔ یہ لڑکی بہت خطرناک کھیل کھیل رہی ہے، اس کا ضرور کوئی افیئر ہے، اب یہ کوئی خفیہ ایجنٹ ہے۔ سکندر کی مردانہ انا اور اس کی بزنس والی کیلکولیٹو سوچ نے فوراً فیصلہ کیا کہ اسے اس لیپ ٹاپ تک پہنچنا ہوگا۔ اگلی رات سکندر نے سونے کی زبردست ایکٹنگ کی۔ وہ آنکھیں بند کے صوفے پر لیٹا رہا اور ہلکے ہلکے خراٹے لینے لگا۔ رات کے تقریباً 2:30 بجے شمین نے لیپ ٹاپ ٹیبل پر رکھا کہ کمبل اٹھایا اور پانی پینے کے لیے کمرے سے باہر نکل گئی۔ سکندر اندھیرے میں کسی چیتے کی طرح چھلانگ مار کر اٹھا اور سیدھا سائڈ ٹیبل پر پہنچا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے کانپتے ہاتھوں سے لیپ ٹاپ کی اسکرین کھولی۔ اسکرین پر پاس ورڈ کی ونڈو نظر آ رہی تھی۔ سکندر نے اپنی جاسوسی صلاحیتوں کو برائے کار لاتے پاس ورڈ گیس کرنا شروع کیا۔ اس نے ٹائپ کیا میک اپ 1 2 3، رانگ پاسورڈ لکھا ہے۔ اس نے ٹائپ کیا کوئین شاپنگ، رانگ پاسورڈ۔ اسے جنجلا کر ٹائپ کیا ذوالفقار سسٹر، رانگ پاسورڈ۔ وہ جنجلا گیا اور ٹائپ کرتا گیا۔ اسے خبر نہ ہوئی کہ کمرے میں کوئی آہستہ سے داخل ہو چکا ہے۔ اگر آپ پاسورڈ گیس کرنے کی بجائے مجھ سے پوچھ لیتے تو شاید آپ کی یہ جاسوسی تھوڑی باعزت طریقے سے مکمل ہو جاتی مسٹر خروس۔ اچانک دروازے پر شرمین کی آواز گونجی۔ سکندر اچھل پڑا۔ اسے مڑ کر دیکھا، شرمین دروازے کے فریم کے ساتھ ٹیک لگائے ہاتھ میں پانی کا گلاس پکڑے ایک انتہائی طنزیہ اور فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھ رہی تھی۔ سکندر کا چہرہ چوڑی پکڑے جانے پر شرمندگی سے سرخ ہو گیا۔ میں تو بس وقت دیکھ رہا تھا، میرا موبائل صوفے پر نہیں تھا۔ سکندر نے انتہائی بھونڈا بہانہ بنایا۔ شرمین چلتی ہوئی اندر آئی، پانی کا گلاس ٹیبل پر رکھا اور لیپ ٹاپ کو بند کر دیا۔ وقت دیکھنے کے لیے انسان دیوار پر لگی اس بڑی سی گھڑی کو دیکھتا ہے، کسی کو پرسنل لیپ ٹاپ پر چھپ کر پاسورڈ ٹرائی نہیں کرتا۔ ویسے اگر آپ کو اتنی کیوریوسٹی ہو ہی رہی ہے تو پاسورڈ سکندر از این ایڈیٹ ٹرائی کر کے دیکھیں۔ شرمین نے انتہائی سکون سے بیس پر لیٹ کر کمبل اوڑھتے ہوئے کہا۔ سکندر کی انا کو ایک اور زوردار جھٹکا لگا۔ وہ غصے سے اس کے سرہانے کھڑا ہو گیا۔ تم مجھے بیوقوف سمجھتی ہو؟ تم کل رات کسی فراز سے بات کر رہی تھی، کون ہے وہ ارسلان؟ کہ تم کسی اور سے محبت کرتی اور اپنے بھائی کے ساتھ مل کر میرے خاندان کو دھوکہ دے رہی ہے؟ میں کل دادا جان کو بتاؤں گا کہ تم راتوں کو چھپ کر۔ شرمین نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روکا۔ وہ اٹھی، بیڈ پر تکیے کا سہارا لے کر بیٹھی اور سکندر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی سنجیدگی سے بولی، پہلی بار آپ میرے شوہر نہیں ہیں، صرف ایک ہارے ہوئے شخص ہیں، اس لیے مجھ سے یہ شوہروں والی جاسوسی اور روک جھانا بند کریں۔ دوسری بات، میں راتوں کو کسی سے بات کرتی ہوں، کیا کرتی ہوں، اس سے آپ کو کوئی لینا دینا نہیں۔ اور تیسری اور آخری بات، آپ جس غرور کے ساتھ خود کو بہت بڑا بزنس مین اور عقل مند سمجھتے نا، آپ اصل میں ایک انتہائی جذباتی، ڈرے ہوئے اور غیر محفوظ انسان ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ پوری دنیا آپ کے خلاف سازش کر رہی ہے؟ اگر آپ کو واقعی لگتا ہے کہ میں کوئی راز چھپا رہی ہوں تو جائیے کل دادا جان کو بتا دیجیے، لیکن یاد رکھیے گا مسٹر سکندر، اگر آپ نے مجھ پر کوئی بے بنیاد الزام لگایا تو میں اس گھر میں ایسا تماشا کروں گی آپ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اب میری مہربانی فرما کر اپنی جاسوسی کی دکان بند کر اور جا کر سونے پر سو جائے۔ سکندر اس لڑکی کے اعتماد، اس کے لہجے کی کاٹ اور اس کی آنکھوں میں موجود اس عجیب سی گہرائی کو دیکھ کر کھنگ گیا۔ وہ لڑکی جسے وہ ایک سطحی اور بیوقوف میک اپ کی دکان سمجھتا تھا، وہ ایک انتہائی پیچیدہ اور پرسرار معمہ تھی، اور اس کی باتوں نے سکندر کے اندر کے غرور کو چیر کر رکھ دیا تھا۔ وہ بنا کچھ کے صوفے کی طرف پلٹ گیا۔ اس رات سکندر کو نیند نہیں آئی۔ وہ جان گیا تھا کہ شرمین صرف ایک بولی دلہن یا ذوالفقار کی بہن نہیں، کچھ اور، کچھ ایسا جو اس کی بزنس لاجک کی سمجھ سے بہت اوپر تھا۔ شرمین کی وہ ڈبل لائف
اس کی وہ تیز دماغی اور اس کی راتوں کی جاگتی ہوئی وہ شکل سکندر کے دل و دماغ پر ایک عجیب سا سحر اور جھنجھلاہٹ طاری کر رہی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا تھا کہ چاہے اسے پوری دنیا ایک کرنی پڑے، وہ شرمین کا یہ راتوں والا راز جان کر رہے گی اور اسے اس کے اپنے ہی کھیل میں مات دے گی۔ لیکن اسے اندازہ ہی نہیں تھا کہ اس راز کی کھوج میں وہ اپنی وہ اکڑ اور انا بہت پیچھے چھوڑنے والا تھا اور ایک ایسی کھائی میں گرنے والا تھا جسے دنیا محبت کہتے ہیں۔ چودھری ہاؤس کا وسیع و عریض لاؤنج دوپہر میں کسی روایتی پرانے اور دور کی ادبی محفل کا منظر پیش کر رہا تھا۔ کھڑکیوں سے چھن کر آنے والی دھوپ قالین پر پڑی تھی جہاں دادی جان اپنے مخصوص صوفے پر برجمان تھی اور ان کی ناک کی نوک پر موٹے شیشوں والا چشمہ ٹکا ہوا تھا۔ ان کے ہاتھ میں اس ماہ کا مشہور و معروف خواتین کا رسالہ تھا جس کے سر وقت کسی دوشیزہ کی تصویر کے ساتھ موٹے حروف میں لکھا تھا کہ قلم کی ملکہ کا نیا شاہکار اب دستیاب ہے۔ نصرت بیگم اس کے پاس بیٹھی مٹر چھیل رہی تھی جبکہ شمیم ان کے قدموں میں قالین پر بیٹھی انتہائی معصومیت سے مارٹے چھیل کر دادی جان کی رکابی میں رکھ رہی تھی۔ سکندر اپنے دفتر جانے سے قبل کچھ اہم کاغذات ڈھونڈنے لاؤنج میں آیا تو یہ منظر دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ بھی کچھ کہنے والا تھا کہ دادی جان نے رسالے سے نظریں ہٹاتے بغیر ایک لمبی اور گہری آوری صدقے جاؤں میں اس قلم کی ملکہ کے کیا درد بری اور کمال کی تحریر لکھی ہے یہ لڑکی۔ اس کے ہیرو ارسلان کا دیکھ کر پڑھ کر تو میری اپنی بوڑھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سچ کہتی ہوں نصرت، اگر یہ لڑکی مجھے مل جائے میں اس کے ہاتھ ہی چوم لوں گی۔ کیسی سگر سمجھدار اور دنیا کے دکھ درد کو اتنی گہرائی سے سمجھنے والی بچی ہوگی وہ۔ بس یہی رک گئے ہو؟ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کیا؟ ارے یار جلدی سے فیملی جوائن کرو، لائک کرو، شیئر کرو اور بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ دادی جان نے انتہائی عقیدت اور محبت سے کہا۔ شرمین نے مالٹے کی ایک ہاتھ منہ میں رکھتے ہوئے انتہائی معصومیت اور کوری جہالت سے دادی جان کو دیکھا۔ دادی جان ہی ملکہ کون ہے کہ یہ کسی ملک کی سچی مچی کی رانی ہے جو فارغ وقت میں کہانیاں لکھتی ہے؟ مجھے تو ویسے بھی کہانیاں پڑھنی ہی نہیں آتی، مجھے تو بس نئے کپڑے کے رنگ اور جوتوں کی ڈیزائن دیکھنے کا شوق ہے۔ اور یہ ارسلان کون ہے دادی جان؟ کیا یہ ہمارے محلے میں رہتا ہے؟ شرمین کی اس انتہائی بھولی بچکانہ اور جاہلانہ بات پر سکندر کا خون یکدم کھول گیا۔ اسے دانت پیستے ہوئے شرمین کو دیکھا جو اندر سے اپنی تعریفیں سن کر پھولے نہیں سما رہی تھی، لیکن چہرے پر ایسی بے وقوفی سجا رکھی تھی جیسے الف کے بعد بے کا بھی پتہ نہ ہو۔ تمہارا دماغ تو ویسے بھی کپڑوں جوتوں اور زیورات کی دکانوں سے آگے نہیں سوچ سکتا شبی۔ تم جیسی بد دماغ فارغ لڑکی کو کیا معلوم کہ ادب تحریر اور کتاب کیا ہوتی ہے؟ دادی جان آپ بھی کسی کم عقل کے سامنے اس عظیم لکھاری کا ذکر کر رہی ہیں؟ اس کا دماغ صرف شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر خود کو گینٹوں نہارنے کے لیے بنا ہے۔ سکندر نے انتہائی روحانیت تلخی اور تن سے کہا۔ شرمین نے سکندر کی اس قدر چپتی ہوئی بات پر برا ماننے کے بجائے انتہائی فرما برداری سے سر ہلا اور مسکرا کر بولی، آپ بالکل ٹھیک کر رہے سکندر جی، بھلا میرا ان بڑی بڑی اور بھاری باتوں سے کیا واسطہ؟ میں تو بس آپ کی جوتیاں سیدھی کرنے، آپ کی ڈانٹ سننے اور گھر کے کام کاج کے لیے ہی ہوں۔ ویسے میں نے آج دوپہر کو درزی کے پاس جانا، میرے کپڑے سلنے کے لیے دیے تھے اور شام کی تقریب کے لیے مجھے وہ ہر حال میں چاہیے، تو آپ مجھے راستے میں بازار اتار دیں، آپ کی بڑی مہربانی کی۔ سکندر نے اسے ایک زہریلی نگاہ سے گرا اور اپنی فائل میز پر سے اٹھا لی اور مرا، میرے پاس تم جیسے فضول اور ویلے کاموں کے لیے وقت نہیں ہے۔ میں ایک بہت بڑا کاروباری شخص ہوں، میرا ایک ایک منٹ لاکھوں روپے کا ہوتا ہے۔ ڈرائیور کو ساتھ تو خود چلے جاؤ، مجھے دوبارہ اس طرح کے کاموں کے لیے مت کہنا۔ یہ کہہ کر وہ غصے سے پیر پٹکتا ہوا باہر نکل گیا۔ ذوالفقار جو لاؤنج کے دروازے پر کھڑا تماشا اور نوک جوک دیکھ رہا تھا سکندر کے پیچھے پیچھے باہر آیا اور مسکراتے بولا، یا سکندر ماننا پڑے گا کہ اتنی بھولی معصوم اور نیک بیوی ملی ہے تجھے، اور تو ہے کہ ہر وقت اس پر گوراتا اور کتے کی طرح بھونکتا رہتا ہے۔ تیرا یہ بلا وجہ کا غرور ایک دن تجھے لے ڈوبے گا۔ سکندر نے اپنی گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے غصے سے مڑ کر ذوالفقار کو گرا، زلفی تو مجھے بیوقوف اور بچہ مت سمجھ، یہ تیری بہن جو اندر موسومیت کا سسا ڈرامہ کر رہی ہے نا، یہ اندر سے کچھ اور ہے۔ راتوں کی کسی فراز نامی شخص کے ساتھ فون پر چھپ کر دبے لفظوں میں باتیں کرتی ہے۔ آج یہ درزی کے بہانے یقیناً اسی فراز سے ملنے جا رہی ہوگی۔ میں اس چلاک لڑکی کا پردہ فاش کر کے رہوں گا، یہ سکندر چودھری کی عقابی نگاہوں سے کسی صورت نہیں بچ سکتی۔
وہ کہہ کر سکندر نے گاڑی سٹارٹ کی، لیکن دفتر جانے کی بجائے اس نے گاڑی گلی کی نکڑ پر کھڑی کر دی اور شرمین کے نکلنے کا انتظار کرنے لگا۔ ذوالفقار نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگایا کہ کیا اول فل بکرا تھا وہ، اور کچھ ہی دیر میں چودھری ہاؤس کا ڈرائیور گاڑی نکال کر لایا اور شرمین پچھلی نشست پر بیٹھ کر روانہ ہو گئی، اور سکندر نے انتہائی مہارت سے ایک جاسوس کی طرح اپنی گاڑی اس کے پیچھے لگا لی۔ اسے پورا یقین تھا کہ آج اسے شرمین کے خلاف کوئی بہت بڑا اور ٹھوس ثبوت ملنے والا ہے، جس کی بنیاد پر وہ دادا جان کے سامنے اس کا کچا چٹا کھول کر اس زبردستی اور ذلت امیز شادی سے ہمیشہ کے لیے جان چھڑا لے گا۔ شرمین کی گاڑی شہر کے مشہور کپڑوں کے بازار کی طرف مڑی، لیکن دکانوں والے راستے پر جانے کے بجائے گاڑی پرانی شہر کے اس تنگ اور گرد آلود حصے کی طرف مڑ گئی، جہاں بڑے بڑے اشاعت گھر، کتابوں کی پرانی دکانیں اور پریس موجود تھے۔ سکندر کے ماتھے کی شکلیں مزید گہری ہو گئی۔ شرمین کی گاڑی ایک پرانی لیکن انتہائی معزز اور بڑی عمارت کے سامنے رکی، جس پر مکتبہ دانش کا بڑا سا خستہ حال بورڈ لگا تھا۔ شرمین نے چہرے پر ایک بڑی سی چادر اوڑھی، جس سے اس کا چہرہ آدھے سے زیادہ چھپ گیا، اور وہ تیزی سے عمارت کے اندر داخل ہو گئی۔ سکندر نے گاڑی تھوڑے فاصلے پر ایک درخت کے سائے میں روکی اور محتاط قدموں سے اس کے پیچھے اندر داخل ہو گیا۔ اندر پرنٹنگ مشینوں کی کان پھاڑ دینے والی آوازیں آ رہی تھی، اور کاغذ کی وہ مخصوص پرانی خوشبو چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی۔ سکندر چھپتا چھپاتا ایک تنگ راہداری سے گزرا تو سامنے شیشے کا ایک بڑا دفتر تھا، جس کے دروازے پر مدیر اعلیٰ افراز احمد کی تختی لگی تھی۔ دروازہ ہلکا سا کھلا اور اندر سے انتہائی بحث و تکرار کی آوازیں آ رہی تھی۔ سکندر نے دیوار کے ساتھ رکھ کر اپنا کان دروازے کی درز کی طرف دیکھا۔ اندر فراز صاحب، جو ایک ادیر عمر چشمہ لگائے انتہائی پڑھے لکھے شخص لگ رہے تھے، تقریباً ہاتھ جوڑ کر کھڑے تھے۔ میڈم، خدارا میری مجبوری سمجھے، قارئین آپ کی ناول کی اگلی قسط کے لیے پاگل ہو رہے ہیں۔ ہر روز دفتروں میں سینکڑوں خطوط اور فون کالز آ رہی ہیں۔ آپ نے پچھلی قسط میں اپنے ہیرو ارسلان کو جس طرح ایک خوفناک حادثے میں زخمی کر کے سڑک پر چھوڑ دیا ہے۔ لوگ رو رو کر دعائیں مانگ رہے ہیں کہ وہ کسی طرح بچ جائے۔ آپ مجھے آج ہی مسودہ دے دیں، ورنہ پبلشر میرا سر پھاڑ دے گا۔ سکندر کے کان کھڑے ہو گئے۔ اسے کل رات والی فون کال یاد آئی۔ وہ سانس رگے اگلی بات کا انتظار کر رہا تھا کہ شرمین کی انتہائی پر اعتماد اور روبدار اور کاردار آواز کیجیے، وہ آواز جو سکندر نے اس سے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ دیکھیے فراز صاحب، میں نے آپ کو کل رات بھی فون پر کھلے لفظوں میں سمجھایا تھا کہ تحریر کوئی مشین کا کام نہیں جو بٹن دبایا اور کاغذ پر چھپ کر نکل آئی۔ اسلام کا کردار میرے لیے بہت اہم اور پیچیدہ ہے۔ وہ ایک انتہائی مغرور اور بدتمیز غصے والا ہے، لیکن اندر سے کھوکھلا شخص ہے۔ مجھے اس کے جذبات کو کاغذ پر اتارنے کے لیے اس گندی نفسیات کو روزانہ جھیلنا اور سمجھنا پڑتا ہے، اور آج کل میرے گھر میں مجھے بالکل اسی نفسیات کا ایک جیتا جاگتا اور سڑا ہوا نمونہ روزانہ برداشت کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے مجھے اس کردار کو لکھنے میں مزید گہرائی مل رہی ہے۔ میں اپنے قارئین کو کچھ کچا اور پھیکا کام نہیں دے سکتا، مجھے مزید 2 دن چاہیے، اور آپ میری تحریر میں سے ایک لفظ بھی نہیں کاٹیں گے۔ قارئین رو رہے ہیں تو انہیں مزید رونے دیں، اسلام کو بھی اتنی آسانی سے معافی نہیں ملے گی۔ سکندر کو لگا جیسے کسی نے اس کے دماغ پر ہتھوڑے مار دیے۔ اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی۔ اس کی وہ بھولی بھالی میک اپ کی دیوانی اور کم عقل سمجھی جانے والی بیوی، وہ لڑکی جسے وہ دن رات جاہل اور گوار کہتا تھا، وہ کوئی اور نہیں بلکہ پورے ملک کی سب سے مشہور اور پرسرار اس کی اپنی دادی جان کی پسندیدہ لکھاری قلم کی ملکہ تھی۔ اور اس سے بھی بڑا دھچکا وہ دھچکا تھا جس نے سکندر کی انا کے پرخچے اڑا دیے۔ وہ یہ تھا کہ سکندر ارسلان نامی ہیرو کے کردار پر وہ کل رات شک کر رہا تھا اور اسے شرمین کا عاشق سمجھ رہا، تو دراصل کوئی اور نہیں بلکہ خود سکندر تھا۔ شرمین سکندر کے غصے، اس کی بدتمیزی اور اس کی جھنجھلاہٹ کو اپنے ناول کے ہیرو کی تحریک کے طور پر استعمال کرے گی۔ وہ اسے ایک لیبارٹری کے چوہے کی طرح ٹیسٹ کر کے اس پر کہانیاں لکھ رہی تھی۔ سکندر کے اندر غصے، حیرت اور ذلت کا ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ جو خود کو کاروباری دنیا کا بیتاج بادشاہ سمجھتا تھا، اسے احساس ہوا کہ اس کے گھر میں اس کی ناک کے نیچے ایک لڑکی اسے بیوقوف بنا کر اس کی شخصیت کو بیچ رہی تھی۔ وہ دروازہ کھول کر اندر جانا چاہتا تھا، اس لڑکی کا گریبان پکڑنا چاہتا تھا، لیکن پھر اس کا دماغ تیزی سے چلا، نہیں، اسے یوں آسانی سے نہیں چھوڑا۔ اسے پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ میں جانتا ہے اس کا وہ غرور توڑوں گا جو اس وقت فراز کے سامنے دکھا رہ گیا۔ وہ خاموشی سے الٹے قدموں واپس پلٹا اور تیز قدموں سے چلتا اپنی گاڑی تک پہنچا۔ راستے پر وہ گاڑی چلاتے ہوئے غصے سے اسٹیئرنگ وہیل پر مکے مارتا رہا۔
تو یہ ہے تمہارا اصل چہرہ شرمین. تم مجھے اپنے گھٹیا ناول کا ولن بنا رہی ہے. اب دیکھو یہ ولن تمہارے ساتھ کیا کرتا ہے, بس تم دیکھتی جاؤ. رات کا وقت تھا. چودھری حاض مکمل خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا. شرمین نے حسب معمول دروازہ بند کیا, اپنے بھاری کپڑے اور زیورات اتار کر سادہ جوڑا پہنا, بالوں کا ڈھیلا سا جوڑا بنایا اور بیڈ پر اپنا لیپ ٹاپ کھول کر بیٹھ گئی. اسے توقع تھی کہ سکندر ابھی واش روم سے نکلے گا اور اس پہ روایت اس پر کوئی طنز کرے گا یا اپنے صوفے پر جا کر گر جائے گا. واش روم کا دروازہ کھلا اور سکندر باہر آیا. اس کے چہرے پر روایتی غصہ نہیں تھا, بلکہ ایک انتہائی پرسرار تنزیہ اور چپتی ہوئی مسکراہٹ تھی. وہ چلتا ہوا سیدھا بیڈ کے پاس آیا اور شرمین کے بالکل سرہانے کھڑا ہو گیا. شرمین نے کی بورڈ سے انگلیاں ہٹا کر اسے حیرت سے دیکھا, کیونکہ سکندر کبھی اس کے اتنے قریب نہیں آتا تھا. کیا مسئلہ ہے؟ صوفہ ادھر ہے مسٹر سکندر, میرا لیپ ٹاپ مت دیکھیں اور جا کر اپنی نیند پوری کرے, شرمین نے روکھے پن سے کہا. سکندر نے بازو سینے پر باندھے اور انتہائی سکون سے بولا, نیند تو اڑ چکی ہے بیگم. سوچ رہا ہوں کہ آج کل لوگ حادثوں کے بعد بچ کیسے جاتے ہیں. مطلب اگر ارسطان نامی شخص کی اتنا خوفناک ایکسیڈنٹ ہو جائے تو اسے تو سڑک پر مر جانا چاہیے. قارئین کو اسے زندہ بچانے کی دعا کیوں مانگنی چاہیے؟ شرمین کے ہاتھ پاؤں یکدم سن ہو گئے. اس کے چہرے کا رنگ پیپر کی طرح سفید پڑ گیا. اس نے بے یقینی سے سکندر کو دیکھا, جس کی آنکھوں میں افواہ اور انتقام کی چمک تھی. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ مجھے آپ کی کوئی بات نہیں سمجھ آ رہی. جا کر سو جائیں ورنہ میں دادا جان کو بلا لوں گی. شرمین نے ہکلاتے ہوئے اپنا دفاع کرنے کی کوشش کی. سکندر نے ایک زوردار اور طنزیہ کہکا لگایا جس کی آواز کمرے میں گونج اٹھی. دادا جان کو بلاؤ گی؟ بلاؤ. انہیں بھی تو پتہ چلے کہ ان کی وہ معصوم بھولی اور گائے جیسی بہو دراصل راتوں کو جاگ کر مکتبہ دانش کے فراز صاحب کے ساتھ مل کر کہانیاں بیچتی. انہیں بھی تو پتہ چلے کہ قلم کی ملکہ دراصل ایک مکار اور جھوٹی لڑکی ہے, چونکہ پورے خاندان کو اپنی انگلی پر نچا رہی ہے. سکندر کی آواز میں غصہ اور تلخی تھی. شرمین نے غصے سے لیپ ٹاپ بند کیا اور بیڈ سے اچھل کر کھڑی ہو گئی. اب اس کے چہرے پر کوئی معصومیت یا ڈر نہیں تھا, بلکہ وہ ایک بچھڑی ہوئی شیرنی لگ رہی تھی. ہاں, میں ہوں وہ لکھاری, میں لکھتی ہوں کہانی, تو کیا کر لیں گے آپ؟ یہ کوئی گناہ تھوڑی نہ ہے. آپ جیسے جاہل اور پیسے کی پجاری انسان کو کیا پتا کہ ادب کیا ہوتا ہے؟ آپ نے میرا پیچھا کیا مسٹر سکندر. یہ انتہائی گھٹیا, نیچ اور بزدلانہ حرکت تھی. شرمین کی آنکھوں میں غصے سے شعلے نکلے تھے. سکندر نے ایک قدم اور آگے بڑھایا, طنزیہ انداز میں بولا, گھٹیا حرکت تو تم کر رہی ہو محترمہ. میری شخصیت کو, میرے غصے کو استعمال کر کے اپنے اس ارسلان کے کردار کو بیچ رہی ہیں. تم اتنی کھوکھلی ہو کہ تمہارے پاس اپنی کہانیوں کے لیے اپنے خیالات تک نہیں ہے. تمہیں مجھ جیسے سڑے ہوئے انسان کی نقل کرنی پڑ رہی ہے. شرم آنی چاہیے تمہیں اپنی اس نام نہاد تخلیقی صلاحیت. شرمین کا سانس غصے سے تیز چل رہا تھا. اس نے انگلی اٹھا کر سکندر کے چہرے کے بالکل قریب کرتے کہا, اپنی اوقات میں رہی سکندر. ارسلان تم سے 1000 درجے بہتر ہے. وہ غصے والا ہے, لیکن اس میں تم جیسی منافقت اور اکڑ نہیں ہے. تم تو بس ایک روبوٹ ہو جسے صرف پیسے اور شرطوں کی زبان سمجھ آتی ہے. مجھے تمہاری کوئی نقل نہیں کر رہی. تم تو بس ایک کڑوا تجربہ جو مجھے اس گھر میں روزانہ جھیلنا پڑتا ہے. اگر تمہیں اتنی ہمت ہے نا تو جاؤ, بتا دو سب کو. مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, میں آج بھی اپنا سامان باندھ کر چلی جاؤں گی, لیکن یاد رکھنا دادا جان سب سے پہلے تمہیں اس گھر سے باہر نکالا گیا. شمین نے سیدھا دھمکی پر بات ہی ختم کر دی. سکندر جانتا تھا کہ وہ سچ کہہ رہی ہے. دادا جان کسی صورت شرمین پر حرف نہیں آنے دیں گے, الٹا سکندر کوئی جاسوسی کے الزام میں ذلیل کریں گے. لیکن سکندر اپنی انا کی تسکین کر چکا تھا. اس نے شرمین کے اس معصومیت والے خول کو توڑ دیا تھا. وہ پیچھے ہٹا اور ایک طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اس نے تالے بجائی. کمال ہے. تو یہ ہے اصل شرمین, بچھڑی ہوئی, مغرور اور زبان دراز. مجھے خوشی ہے کہ کم از کم اب مجھے اس کمرے میں وہ سستا اور گھٹیا ڈرامہ نہیں دیکھنا پڑے گا جو تم صبح شام کرتی ہو. میں کسی کو نہیں بتا رہا تمہاری یہ فضول راز, کیونکہ مجھے تمہاری ان فضول کہانیوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. لیکن ایک بات یاد رکھنا. سکندر نے صوفے کی طرف جاتے مڑ کر اسے سرد نگاہ سے دیکھا. آج کے بعد تم نے مجھ پر اپنی اس فضول ہیرو کے تجربات کرنے کی کوشش کی تو میں تمہارا لیپ ٹاپ اٹھا کر کھڑکی سے باہر پھینک دوں گا. اپنا کام کرو اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دو. شرمین نے گہری سانس لی اور انتہائی حقارت سے اسے دیکھا. مجھے بھی آپ جیسے بدتمیز انسان پر تجربات کرنے کا کوئی شوق نہیں. آپ صوفے پر لیٹے اور چپ چاپ اپنی آنکھیں بند کر دیں, اور اگر رات کو خراٹے لیں
तो लैपटॉप बाद में गिरेगा, मैं आपका तकिया खिड़की से बाहर फेंक दूंगी। उस रात कमरे में कोई सुलह या चाय का दौर नहीं था चला। इन दोनों के दरमियान एक सर्द जंग का आगाज हो चुका था, लेकिन उस जंग में एक वाजिया तब्दीली आ चुकी थी। मिस्टर क्रूस और कलन की मलका अब एक दूसरे के सामने बेनकाब थे। सिकंदर अब उसे एक बेवकूफ़ लड़की नहीं समझता था, और शर्मीन जानती थी कि अब उसे अपने लफ्ज़ों के तीरों का इस्तेमाल और भी एहतियात से करना होगा। कमरे की तारीकी में दोनों की आंखों में एक दूसरे को सैर करने की जिद और अकड़ मौजूद थी, जो आने वाले तूफान और इसकी नामुकम्मल शराकत दारी की एक नई दिलचस्प और कटीली शुरुआत थी। चौधरी हाउस के वसी और इस उर्ताइश बेडरूम में पिछले एक हफ्ते से एक अजीब सी सर्द जंग का समा था। वो कमरा जो कभी सिकंदर चौधरी की तन्हाई और सुकून का किला हुआ करता था, अब दो हिस्सों में बट चुका था। एक तरफ बेड पर शर्मीन की सल्तनत थी, जहाँ वो रात के तक अपने लैपटॉप पर उंगलियां चलाती रहती, और दूसरी तरफ कमरे के कोने में रखा वो सोफा था, जो अब सिकंदर का मुस्तकिल ठिकाना बन चुका था। इस रात की तलख कलामी के बाद दोनों ने एक दूसरे से बात करना तकरीबन छोड़ दी थी। सुबह नाश्ते की मेज पर वो दोनों एक मिसाली और हंसते मुस्कुराते जोड़े की बेहतरीन अदाकारी करते, लेकिन कमरे का दरवाज़ा बंद होते ही दोनों के चेहरे पर खफकी और अकड़ के ताले पड़ जाते। शर्मीन अब जानबूझकर सिकंदर को तंग करने के लिए रात को कीबोर्ड की टक टक की आवाज़ तेज कर देती थी, और सिकंदर उसकी झंझलाहट में सोफे पर करवटें बदलता रहता था। उसकी वो मगरूर अना बुरी तरह से जख्मी थी, लेकिन उसके साथ ही उसके अंदर एक अजीब सी बेचैनी भी थी, जिसे वो खुद भी समझने से कासिर थी। एक शाम हवाएं खिड़की से टकरा रही थी, कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। सिकंदर सोफे पर नीम दराज आंखें मूंदे दिन भर की कारोबारी थकन उतारने की कोशिश कर रहा था, और शर्मीन अपने लैपटॉप पर झुकी कुछ टाइप कर रही थी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई और मुलाजमा की आवाज़ आई कि दादी जान शर्मीन को नीचे लाउंज में बुला रही हैं, क्योंकि उन्हें अपने जोड़ों के दर्द की दवा खानी थी, और वो शर्मीन के हाथ से पानी पीना पसंद करती थी। शर्मीन ने जल्दी से उठकर चादर ओढ़ी और लैपटॉप को बंद किए बगैर ही कमरे से बाहर निकल गई। कमरे में दोबारा सन्नाटा छा गया। सिकंदर ने आंखें खोली और बेड पर रखे उस रोशन लैपटॉप को देखा। उसके अंदर का सोया हुआ तजस्सुस एक बार फिर से जाग उठा। वो जानना चाहता था कि शर्मीन आजकल उस अरसान के किरदार के साथ क्या कर रही है। क्या वो अब भी उसकी ज़ात को अपने नावल में एक विलन और जालिम शौहर के तौर पर पेश करके अपना बदला ले रही है? सिकंदर आहिस्ता से खुला और दबे कदमों बेड के पास आया और लैपटॉप की स्क्रीन पर नजरें जमा दी। स्क्रीन पर नॉवल का ताज़ा तरीन बाब खुला था और एक पैराग्राफ के आखिर में चिपक रहा था। सिकंदर ने बगौल पढ़ना शुरू किया। उसके दिल की धड़कन तेज हो रही थी, क्योंकि उसे यकीन था कि शर्मीन ने उसकी शख्सियत को मिसिक करके लिखा होगा। लेकिन जो ही इसकी आंखें उन सत्रों पर पड़ी, उसके माथे की शिकनें गायब होने लगी। उसकी जगह एक शदीद हैरत और बेयकीनी ने ले ली। शर्मीन ने लिखा था, अरसलान का गुस्सा कोई आग नहीं थी, वो दूसरों को जलाने के लिए भड़कती, बल्कि वो एक ऊंची और मजबूत दीवार थी, जिसके पीछे वो अपने ख़ानदान की तमाम जिम्मेदारियों, अपनी थकन और अपनी तन्हाई को छुपाता था। वो एक ऐसा मर्द था जो सबका बोझ उठाता था, लेकिन अपना बोझ बांटने के लिए उसके पास कोई कंधा नहीं था। वो चीखता इसलिए था क्योंकि उसे खौफ था कि अगर वो नरम पड़ गया तो ये दुनिया उसे रौंद कर गुजर जाएगी। ज़ारा जानती थी कि उसके इस खुरदरे और सख्त खौल के अंदर एक इंतहाई नरम और थका हुआ, मोहब्बत के लिए तरसता हुआ दिल धड़कता है। ज़ारा को अब उसके गुस्से से चिढ़ नहीं होती थी, बल्कि उसे उसकी इस तन्हाई से बेपनाह मोहब्बत होने लगी थी। वो जान गई थी कि अरसान कोई विलन नहीं, बल्कि एक ऐसा हीरो है जिसे दुनिया ने समझने की कोशिश ही नहीं की। सिकंदर के हाथ कांपने लगे। उसने उसे सतरें 2 बार 3 बार पढ़ी। उसका दिल जोर से धड़क रहा था, जैसे सीने की पसलियां तोड़कर बाहर आ जाएगा। उसके गले में एक अजीब सा गोला अटक गया। वो जो खुद को दुनिया का सबसे तन्हा शख्स समझता था, वो जो ये मानता था कि उसके पास दौलत और रोब के सिवा कुछ नहीं, आज उस एक लड़की ने उसकी रूह के उन तारीक तरीन गोशों को पढ़ लिया था जिसे उसने खुद कभी नहीं देखा था। शर्मीन उसे बेवकूफ़ नहीं बना रही थी, उसका तमाशा नहीं बना रही थी, बल्कि वो दुनिया की वाहिद इंसान थी जिसने सिकंदर चौधरी के उस कारोबारी और खरूस लबादे के पीछे छुपे हुए असद और थके हुए सिकंदर को पहचान लिया था। उसकी सारी अना, उसका सारा गुरूर, उसकी तमाम अकड़ उन चंद सत्रों के सामने रेत के महल की तरह ठे गई। उसे अचानक शर्मीन से कोई शिकायत नहीं रही। उसे लगा
जिसे वो पिछले 1 महीने से किसी हीरे को पत्थर समझकर ठोकरे मार रहा था। उस समय उसे सीढ़ियों पर शर्मीन के कदमों की आहट सुनाई दी। सिकंदर फौरन पीछे हटा, जल्दी से सोफे पर आया और आंखें बंद करके सोने का ड्रामा करने लगा। लेकिन उसके चेहरे पर जो एक नया और खूबसूरत एहसास शुरू हो चुका था, वो उसे छुपा नहीं पा रहा था। शर्मीन कमरे में आई, उसे सिकंदर को सोता हुआ समझकर इत्मीनान की सांस ली, अपना लैपटॉप बंद किया और सो गई। लेकिन सिकंदर की नींद उस रात हमेशा हमेशा के लिए उड़ चुकी थी। उसके दिल की बंजर जमीन पर एक इंतहाई मीठे, शरारती और गहरे इश्क की पहली बारिश हो चुकी थी। अगले चंद दिन सिकंदर का रवैया बिल्कुल बदल गया। वो अब गुस्सा नहीं करता था। जब शर्मीन तंज करती तो वो मुस्कुरा देता। शर्मीन इस अचानक तब्दीली पर हैरान तो थी, लेकिन उसे लगा शायद उस शख्स ने आखिरी बार अपनी हार तस्लीम कर ली है। फिर वो दिन आ गया जिसका चौधरी खानदान को बेसब्री से इंतजार था। घर में दादा जान के एक पुराने और इंतहाई करीबी दोस्त के एजाज में एक बहुत बड़ी और शानदार दावत का एहतमाम किया गया था। पूरे खानदान के करीबी रिश्तेदार, पावर, उनकी औलादें और वहाँ मौजूद थी। शर्मीन ने एक इंतहाई खूबसूरत और बहारी कंबल, सुर्ख और सुनहरी लिबास सिप्तन किया हुआ था। वो डाइनिंग हॉल में सब मेहमानों की तवाज़ा में मसरूफ थी। ताया, रईस चौधरी की बेटी सोनिया, जो शुरू से सिकंदर से शादी करने की ख्वाब देखती थी, और शर्मीन की इस अचानक एंट्री पर दिल ही दिल में जल भून रही थी। उसे नीचा दिखाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती थी। आज दोपहर जब शर्मीन किचन में मसरूफ थी, तो सोनिया तकरीबन इत्तफाकन ही उसके कमरे में चली आई थी, और वहाँ साइड टेबल पर शर्मीन की खुली हुई डायरी और इशात घर की तरफ से आया हुआ एक खत देख लिया था। उस खत में शर्मीन को उसके नए नॉवल की शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद दी गई थी, और काराइन के कुछ खतूत भी का जिक्र था। सोनिया को वो मौका मिल गया जिसकी उसे तलाश थी। रात के खाने के बाद जब तमाम भरे लाउंज में चाय पी रहे थे और कहकों का दौर चल रहा था, सोनिया ने अचानक वो खत और डायरी सबके सामने लाकर मेज पर पटक दी। हॉल में एकदम सन्नाटा छा गया। दादाजान ने हैरत से उस कागज को देखा और फिर सोनिया की तरफ निगाह की। ये क्या बदतमीजी है सोनिया बेटी, ये क्या कागजात है? दादाजान ने रोब से पूछा। सोनिया ने इंतहाई जहरीली और फातिहाना मुस्कुराहट के साथ शर्मीन की तरफ देखा, जो कि ट्रे में चाय के कप रखे बुत बनी खड़ी थी। ये बदतमीजी नहीं है दादाजान, ये इस घर की, इस मासूम, भोली और नेक बहू का असल चेहरा है, जो ये आप सबको दिखाना चाहती है। आप सबको लगता है ना कि शर्मीन एक इंतहाई सुगर फर्माबरदार लड़की है, तो सुने दादाजान, ये रातों को जाग कर शर्मनाक वाहियात और इश्क मोहब्बत की कहानियां लिखती है। ये कलम की मलका बनी फिरती है और बाजारों में जाकर अपने मुसव्वदे बेचती है। हमारी इस खानदानी और इज्जतदार घराने की बहू एक आम से डाइजेस्ट की राइटर है, जिसकी कहानियों में सिर्फ इश्क माशूकी के किस्से होते हैं। सोनिया के उन अल्फाज ने जैसे लाउंज में पंप फाड़ दिया। दादी जान के हाथ से चाय का कप छूटते छूटते बचा। नुसरत बेगम ने सदमे से अपने सीने पर हाथ रख दिया। दादी जान का चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा। उनकी मूंछें फड़कने लगी। जुल्फकार, जो अपनी बहन के उस रात से बिल्कुल बेखबर था, वो भी हैरत और सदमे से अपनी जगह पर खड़ा हो गया। शर्मीन के हाथ कांपने लगे, उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसे लगा जैसे आज उसका सारा फन, उसकी सारी तख्लीक और जाहिलाना सोच के सामने दफन हो जाएगी। वो कुछ बोलने ही लगी थी। वो रोकर सफाई पेश करना चाहती थी, लेकिन उससे पहले कि दादाजान अपनी मखसूस गुस्से में दहाड़ते, कि इंतहाई पुरसुकून और गूंजदार और रोबदार आवाज़ ने सबको खामोश कर दिया। आवाज़ नीचे रखो सोनिया, ये सिकंदर था। वो अपनी कुर्सी से उठता चलता हुआ मेज तक आया। उसने वो खत अपने हाथ में उठा लिया। उसके चेहरे पर गुस्से के बजाय एक इंतहाई पुरस्कार और फखरिया मुस्कुराहट थी। सिकंदर ने पूरे खानदान की तरफ देखा। उसकी नजरें दादाजान की आंखों से टकराई, और फिर उसने शर्मीन की तरफ देखकर एक ऐसी नज़र डाली जिसमें तहफ़्फ़ुज़, मोहब्बत और शदीद एहतराम शामिल था। तुम्हें किसने हक दिया सोनिया कि तुम मेरी बीवी के कमरे में जाओ और उसकी ज़ाती चीज़ों की जासूसी करो? और तुम किस बेहयाई और वाहियात कहानियों की बात कर रहे हो? सिकंदर का लहजा इतना काटदार था कि सोनिया एक कदम पीछे हट गई। फिर सिकंदर दादाजान की तरफ मुड़ा, इंतहाई नरमी से पूछा, दादाजान, आपको याद है आप जिस कहानी का जिक्र कर रही थी? आप अरसलान और सारा के किरदार वाली आंसू बहा रही थी ना? आप कह रही थी ना कि उस लिखाड़ी के हाथ चूमने का दिल करता है, जिसने इतनी गहरी और सच्ची बात लिखी है। दादीजान ने बेयकीनी से इस बात में सर हिलाया। सिकंदर ने फखर से शर्मीन के कंधे पर हाथ रखा। सिकंदर के उस लम्स और इसकी हमायत पर सख्ते में आ चुकी थी। तो फिर चूम लें इसके हाथ दादीजान, क्योंकि वो कलम की मलका कोई और नहीं,
آپ کی یہ بہو شرمین ہے، اور مجھے اس بات پر ذرا برابر بھی شرمندگی نہیں بلکہ مجھے فخر ہے، غرور ہے اس بات پر کہ میری بیوی ایک ایسی لکھاری ہے جس کے قلم میں اتنی طاقت ہے کہ وہ اپنے جیسے لوگوں کو رلا سکتی ہے۔ وہ کوئی واہیات کہانیاں نہیں لکھتی، وہ شاہکار لکھتی ہے، وہ لوگوں کے دلوں کا حال دکھتی ہے۔ اس کی تحریر میں جو درد اور جو سچائی ہے وہ تم جیسے حسد کرنے والے اور فارغ لوگ کبھی نہیں سمجھ سکتے۔ اور آج کے بعد اس گھر میں کوئی شخص شرمین کی صلاحیت پر انگلی نہیں اٹھائے گا، کیونکہ یہ سکندر چوہدری کی بیوی ہے، اور میری بیوی کی عزت میری عزت ہے۔ پورے لانج میں پن ڈراپ سناٹا چھا گیا تھا۔ 10 جاندو کتر پہلے غصے سے پھٹ پڑنے والے تھے۔ انہوں نے سکندر کا یہ روپ زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا۔ وہ سکندر جو ہر وقت اپنے کام اور اپنی انا میں گم رہتا تھا، وہ آج ایک مرد کی طرح اپنی بیوی کے ہنر کی ڈھال بن کر کھڑا تھا۔ درجن کے چہرے پر غصہ اچانک ایک انتہائی نرم اور شاندار مسکراہٹ میں بدل گیا۔ انہوں نے زور سے تالی بجائی اٹھے، شاباش سکندر پتر، آج تو نے ثابت کر دیا کہ تو واقعی بڑا ہو گیا۔ اور شرمین دی، درجن نے شرمین کے سر پر ہاتھ رکھا جس کی آنکھیں اب شکر گزاری کے آنسو بہ رہے تھے۔ مجھے تو پہلے ہی پتا تھا کہ تو میرے گھر کے لکھی کے لیے رحمت ہے۔ آج تو نے میرا سر اور بھی فخر سے بلند کر دیا۔ سونیا، تم جاؤ اور آئندہ میری بہو کے بارے میں کوئی الٹی سیدھی بات کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ذوالفقار نے دور کھڑے مسکراتے ہوئے سکندر کو آنکھ ماری جسے کہہ رہے ہوں، مان گیا دوست، تو واقعی شرط ہار کر بھی جیت گیا۔ دعوت ختم ہوئی اور خاندان کا وہ طوفان جو سونیا نے کھڑا کرنے کی کوشش کی تھی، وہ سکندر کی ایک شاندار اور مردانہ داخلت سے محبت کی خوبصورت بارش میں بدل گیا۔ رات کی جب مہمان رخصت ہو چکے تھے، کمرے کا دروازہ کھلا اور سکندر شرمین کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ شرمین ابھی تک اس صدمے اور خوشی کے ملے جلے احساس سے باہر نہیں آ سکی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس مغرور اور کھڑوس انسان نے آج پورے خاندان کے سامنے اس کا دفاع کیوں کیا۔ وہ تو اسے گھر سے نکالنے کے بہانے ڈھونڈتا تھا۔ کمرے میں آتے ہی شرمین نے دروازہ بند کیا اور مڑ کر سکندر کو دیکھا جو کہ کوٹ اتار کر کرسی پر رکھ رہا تھا۔ شرمین چلتی ہوئی بالکل اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ آپ نے آج یہ سب کیوں کیا؟ شرمین کی آواز میں ابھی تک ہلکی سی کپکپاہٹ تھی۔ آپ تو مجھے دن رات جاہل کہتے تھے، آپ تو مجھ سے نفرت کرتے تھے نا، پھر آپ نے یہ سب کے سامنے مجھے وہ عزت وہ مقام کیوں دیا جو شاید میرا اپنا بھائی بھی اس طرح نہ دے پاتا؟ سکندر نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر وہی مسکراہٹ تھی جس نے پہلی بار اس رات مسودہ پڑھتے ہوئے محسوس کی تھی۔ وہ چلتا ہوں شرمین کے بالکل قریب آیا اور اسے اسی ڈریسنگ ٹیبل کے بڑے آئینے کے سامنے کھڑا کیا جہاں ان کی پہلی رات لڑائی ہوئی تھی۔ سکندر نے آئینے میں شرمین کے عکس کی طرف دیکھتے ہوئے انتہائی گہری، رومانوی اور دھیمی آواز میں کہا، کیونکہ میں نے تمہارا مسودہ پڑھ لیا تھا ملکہ یالیہ۔ شرمین کا دل دھک سے رہ گیا، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ میں نے پڑھ لیا کہ تم اس مغرور اور بد مزاج ارسلان کے اندر چھپے اس طرح مرد کو پہچان چکی ہو اس دنیا کی کوئی طاقت نہیں سمجھ سکتی۔ میں نے تم سے نفرت کی، میں نے غرور کیا، لیکن تم نے میرے اس غرور کے پیچھے چھپے اصل سکندر کو اپنے لفظوں میں اتنی خوبصورتی سے قید کیا کہ میری ساری انا ریزہ ریزہ ہو گئی۔ تم میری وہ ہار ہو شرمین، اس سے میں دنیا کی ہر چیز سے زیادہ عزیز رکھتا ہوں۔ شرمین کے گالوں پر حیا کی سرخی دوڑ گئی۔ وہ جو ہر وقت اپنی باتوں سے دوسروں کو لاجواب کر دیتی تھی، آج اس کے پاس کوئی لفظ نہیں بچا تھا۔ سکندر کی آنکھ میں وہ سچائی اور محبت تھی جو کسی بھی عورت کو کے دل کو پگھلا سکتی تھی۔ سکندر مسکرایا، صوفے کی طرف گیا، وہاں سے اپنا کمبل اور تکیہ اٹھایا، انتہائی سکون سے لا کر بیڈ کی ایک طرف رکھ دیا۔ اب چونکہ ہیروئن کو ارسان کے غصے کی تنہائی سے محبت ہو ہی گئی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ ہماری اس بیچارے ارسان کو اب اس سردی میں صوفے پر سونے کی کوئی بھی ضرورت ہے۔ کیا خیال ہے؟ سکندر نے شرارت سے آنکھ مارتے ہوئے پوچھا۔ شرمین اپنی اس کیفیت سے باہر آئی۔ اس کے لبوں پر اس کی مخصوص اور چلبلی سی مسکراہٹ واپس لوٹ آئی تھی۔ اس نے ایک ہاتھ اپنی کمر پر رکھا، آئینے میں خود کو ایک فلائنگ کس دی اور پھر گھوم کر سکندر کی طرف دیکھتے اپنے مخصوص مزاحیہ اور چلبلے انداز میں بولی، دیکھیں مسٹر کروس، میں نے وہ سب کہانی میں ضرور لکھا، لیکن ریئل لائف میں ہیرو بننے کے لیے آپ کو ابھی تھوڑی اور ریہرسل کرنی ہی پڑے گی۔ اور رہی بات بیڈ پر سونے کی تو سو جائے، لیکن ایک شرط پر، کل صبح ناشتے پر پراٹھے اب خود بنائیں گے، کیونکہ ارسلان جب روٹنے والی ہیروئن کو مناتا ہے تو اسے کچن میں کام کرنا پڑتا ہے۔ سکندر نے ہنستے ہوئے اپنا ماتھا پیٹ دیا، لیکن یہ ہنسی ہار کی نہیں بلکہ انتہائی خوبصورت
میٹھے اور کبھی نہ ختم ہونے والے عشق کی شروعات کی تھی۔ اس رات چوہدری ہاؤس کے کمرے میں کوئی سر چنگ نہیں تھی، کوئی کھڑوس پن بھی نہیں تھا، بلکہ مسٹر کھڑوس اور قلم کی ملکہ اپنی کہانی کا ایک نیا محبت پڑا اور کہکوں سے گونجتا ہوا پہلا باب لکھ رہے تھے۔